Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa maulana wa habibana wa shafi'ana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam amma ba'd a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال في رواية آخر النكاح نصف الإيمان أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين معزز حضرات ابھی جمعہ کی نماز سے پہلے نکاح کی ایک مجلس منعقد ہوئی نکاح کی تقریب منعقد ہوئی نکاح بھی پڑھایا گیا اور بہت سے حضرات اس کے اندر شریک ہوئے اس لیے مناسب معلوم ہوا کہ نکاح کے متعلق کچھ باتیں آپ کے سامنے پیش کر دی جائیں اللہ رب العزت نے انسان کو دو جنس کے اندر تقسیم کیا ہے مرد اور عورت اور اللہ رب العزت نے محض اپنی حکمت سے مرد کے لیے عورت کے اندر خواہش رکھ دی اور عورت کے لیے مرد کے اندر خواہش رکھ دی یہ بالکل فطری نظام ہے جو اللہ رب العزت نے بنایا ہے بڑے سے بڑا ولی بڑے سے بڑا پیغمبر اور بڑے سے بڑا نبی اس جذبے سے خالی نہیں ہے جب اللہ رب العزت نے فطری طور پر یہ نظام بنایا کہ عورت کے لیے مرد کے اندر خواہش مرد کے لیے عورت کے اندر خواہش تو اس کا لازمی نتیجہ یہ تھا کہ مرد کو عورت کی ضرورت محسوس ہوتی اور عورت کو مرد کی ضرورت محسوس ہوتی اس لیے اللہ رب العزت نے جو شریعت جو دین ہم کو عطا فرمایا اس دین کے اندر ہم کو ایک معتدل نظام عطا فرمایا اللہ رب العزت نے ایسا بھی نہیں کیا کہ اس فطری خواہش کو پورا کرنے پر روک لگا دی ہو کسی قسم کی قدغن لگا دی ہو اور یہ کہہ دیا ہو کہ مرد کا عورت سے ملنا عورت کا مرد سے ملنا یہ بالکل غلط ہے ایسا نہیں کیا جیسے عیسائی مذہب کے اندر ان لوگوں نے اللہ رب العزت کے قرب کو حاصل کرنے کی ایک شرط یہ بھی لگا دی تھی
انہوں نے کہا کہ جو یہ چاہتا ہے کہ اللہ کا قرب حاصل کرے تو اس کو چاہیے کہ وہ بالکل روکھا پھیکا سا کھانا کھائے، موٹے جھوٹے کپڑے پہنے اور عورت سے اپنے آپ کو بالکل باز رکھے۔ انہوں نے یہ ایک نظام تیار کیا اور انہوں نے اس کے اوپر عمل بھی کیا۔ انہوں نے یہ کیا کہ جن لوگوں کی یہ تمنا ہوئی کہ میں اللہ کا قرب حاصل کر لوں، ان کے لیے خانقاہیں انہوں نے تیار کرائی۔ خانقاہوں کے اندر عورتیں بھی تھیں، مرد بھی تھے۔ مرد الگ خانقاہ کے اندر رہتے تھے اور عورتیں الگ خانقاہ کے اندر رہتی تھیں، اور عورتیں مردوں سے الگ، مرد عورتوں سے الگ۔ تو یہ ایک فطرت کے خلاف انہوں نے قدم اٹھایا، اللہ رب العزت کا جو بنایا ہوا نظام ہے اس کے خلاف انہوں نے عالم بغاوت بلند کیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ شیطان نے ان کے دل میں عجیب و غریب باتیں ڈالیں۔ شیطان کو معلوم تھا کہ یہ بشر ہی تو ہیں، انسان ہیں، اور جب انسان ہے تو ان کے اندر فطری جذبہ بھی موجود ہے جنسی تسکین کا، تو اس لیے انہوں نے ان کے دل کے اندر یہ بات ڈالی کہ جتنا تم اپنے نفس کو کچلو گے، اپنے نفس کے خلاف قدم اٹھاؤ گے، اتنا زیادہ تم اللہ رب العزت کو راضی کرو گے، اور جتنی شدت کے ساتھ کسی چیز کو تمہارا نفس چاہے گا اور پھر تم اپنے نفس کو دباؤ گے تو اللہ رب العزت زیادہ راضی ہوں گے۔ تو انہوں نے، شیطان نے ان کو یہ بات سمجھائی کہ تم الگ الگ خانقاہوں کے اندر رہ رہے ہو، اس لیے ایک خانقاہ کے اندر رہو، مرد اور عورتیں ایک کمرے کے اندر رہے، کہ طبیعت زیادہ چاہے گی، مرد کا عورت کی طرف میلان زیادہ ہوگا، اس وقت جب تم اپنے نفس کو دباؤ گے تو اللہ تم سے زیادہ راضی ہوگا۔ یہ بات ان کو سمجھائی۔ چند دن گزرے، اس کے بعد شیطان نے یہ بات سمجھائی کہ ابھی تمہاری طبیعت زیادہ میلان تمہاری طبیعت کا ان کی طرف نہیں ہے آپس میں، اس لیے تم ایسا کرو کہ ایک چارپائی کے اندر مرد اور عورت لیٹنا شروع کر دیں۔ اب جب تم مرد اور عورت ایک جگہ لیٹو گے، ظاہر سی بات ہے طبیعت کا میلان ایک دوسرے کی طرف زیادہ ہوگا، تو اس وقت جب تم اپنے نفس کو کچلو گے، اس کے خلاف کام کرو گے، تو اللہ رب العزت اور جلدی راضی ہوگا۔ چنانچہ انہوں نے یہ کام کرنا شروع کیا۔ ظاہر سی بات ہے انسان تھے اور فطری تقاضا ان کے اندر موجود تھا۔ شیطان تو یہی چاہتا تھا، ایک دن یہ ہوا کہ اتنی زناکاری، اتنی فحاشی عام بستی کے اندر نہیں ہو رہی تھی کہ جتنی فحاشی اور جتنی زناکاری ان خانقاہوں کے اندر ہو رہی تھی۔ تو انہوں نے فطرت سے بغاوت کی، اپنے آپ کو عورتوں سے الگ کیا، عورتوں نے مردوں کو اپنے سے الگ کیا۔ پھر اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ جو خانقاہیں اللہ رب العزت کی رضا کے لیے قائم کی گئی تھی، اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے قائم کی گئی تھی، وہ زنا کا اڈا بن گئی۔ تو اللہ رب العزت نے مذہب اسلام ہم کو عطا فرمایا اور اس کے اندر بالکل یہ قدغن نہیں لگائی، یہ روک نہیں لگائی کہ تم عورت کے نزدیک نہیں جا سکتے ہو، اور نہ یہ حکم بالکل عام کیا کہ اگر یہ حکم عام کر دیا جاتا کہ جو مرد جس عورت سے چاہے اپنا تعلق قائم کر سکتا ہے، رابطہ قائم کر سکتا ہے، اگر یہ حکم دیا جاتا تو اس کا لازمی نتیجہ یہ تھا کہ انسان انسانیت سے گر جاتا اور حیوانیت کے اندر داخل ہو جاتا۔ اس لیے اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو دو نظام عطا فرمائے۔ پہلا نظام تو جس کا رواج ہے، نکاح، اور دوسرا، پہلے زمانے میں جب جنگیں ہوا کرتی تھی تو اس کے اندر قیدی ہو کر مرد بھی آتے تھے، ان کو غلام بنایا جاتا تھا، اور عورتیں بھی آتی تھیں، ان کو باندی بنایا جاتا تھا، تو ان سے اجازت تھی کہ اپنی فطری خواہش پوری کر سکے۔ اور ایک نظام یہ نکاح کا ہم کو عطا فرمایا، اتنا خوبصورت نظام
कि इंसान निकाह करता है, निकाह करता है, दूसरे लफ्ज़ों में ये कह सकते हैं कि निकाह के ज़रिए दो ख़ानदानों को एक रिश्ते के अंदर बांध लेता है, मुंसलिक कर देता है। और दूसरे एक लफ्ज़ों में ये भी कह सकते हैं कि जो इंसान निकाह करता है वो अपने ईमान को मुकम्मल कर देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने और अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह की बहुत ज़्यादा तरगीब दी है। एक रिवायत में अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, या माशर सबाब, कि ए नौजवानों की जमात, जब तुम इस्तितात रखो निकाह करने की तो फौरन निकाह कर लो। उसका लाजमी नतीजा ये होगा कि निकाह तुम्हारी नज़रों को झुकाने का सबब बन जाएगा और तुम्हारी शर्मगाहों की हिफाजत का सबब बन जाएगा। तो निकाह का एक फ़ायदा ये कि इंसान के अंदर शर्म व हया पैदा हो जाती है, और दूसरा फ़ायदा ये है कि इंसान ज़िनाकारी से बच जाता है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम के अंदर बिल्कुल आम लफ्ज़ों में इरशाद फरमाया, وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، کہ اے مسلمانوں تم بے نکاحوں کا نکاح کر دیا کرو، تم یہ اس بات کا انتظار نہ کرو کہ لڑکا غریب ہے یا مالدار ہے، اس بات کے انتظار کی وجہ سے اور اس وجہ سے کہ لڑکا اگر اچھا رشتہ آئے گا تو ہم اپنی لڑکی کا نکاح کریں گے اور اگر اچھا رشتہ نہیں آیا تو ہم اپنی لڑکی کا نکاح نہیں کریں گے، اس انتظار میں تم اپنے نکاحوں کو مؤخر نہ کرو۔ اللہ رب العزت کا وعدہ ہے، ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلی، کہ اگر وہ غریب ہے، اگر وہ تنگ دست ہے تو اللہ رب العزت نکاح کی برکت سے ان کو مالدار کر دیں گے۔ یہ قرآن کریم کا وعدہ ہے۔ اللہ رب العزت نے اور شریعت اسلامیہ نے جہاں نکاح کا حکم مسلمانوں کو دیا تو وہیں اس نکاح کو بالکل آسان بھی کر دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العزت کو معلوم تھا کہ اگر نکاح جیسی اہم عبادت کو، کیسی اہم عبادت ہے، در مختار میں لکھا ہے فقہاء کرام نے کہ یہ ایسی عبادت ہے کہ اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام سے اس کو شروع کیا ہے اور قیامت تک اس کا سلسلہ جاری رہے گا، حتیٰ کہ جب مسلمان جنت کے اندر جائیں گے تو اللہ رب العزت اس سلسلے کو وہاں پر بھی جاری رکھیں گے۔ وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، اللہ رب العزت مسلمان مردوں کی حور عین سے شادی کر دیں گے۔ تو اللہ رب العزت نے اس نکاح کو بہت آسان کر دیا۔ کتنا آسان کیا؟ چنان علماء نے لکھا ہے کہ نکاح کرنا اتنا آسان ہے کہ اگر دو لڑکے، لڑکے اور لڑکی آپس میں نکاح کرنا چاہتے ہیں، لڑکا بھی بالغ ہے، لڑکی بھی بالغ ہے، اور ان کے پاس صرف دو گواہ موجود ہے، مسلمان عاقل بالغ دو مسلمان موجود ہے، اور ان کی موجودگی میں لڑکا لڑکی کو یہ کہہ دیتا ہے کہ میں نے تجھ سے نکاح کیا، کیا تو مجھ سے نکاح کرنا چاہتی ہے، لڑکی کہہ دیتی ہے کہ ہاں میں تیار ہوں، تو نکاح ہو گیا۔ اسی طرح اگر لڑکی کہہ دے کہ میں تجھ سے نکاح کرنا چاہتی ہوں اور لڑکا اس کو قبول کر لے اور یہ معاملہ دو گواہوں کی موجودگی میں ہو تو یہ نکاح ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے مہر متعین کرنا یہ ضروری ہے، واجب ہے، لیکن اگر کسی وجہ سے متعین بھی نہ کیا گیا تو پھر اس صورت میں بھی مہر متعینہ اس کو دیا جائے گا، وہ مہر کہ جو اس جیسی لڑکی کو عام طور سے دیا جاتا ہے۔ رہی خطبے کی بات، رہی مسجد کے اندر نکاح کرنے کی بات، اور رہی قاضی صاحب سے نکاح پڑھوانے کی بات، تو یہ سنت ضرور ہے، سنت ضرور ہے کہ مسجد کے اندر بیٹھ کر نکاح کروایا جائے اور نکاح کرنے سے پہلے خطبہ پڑھا جائے، خطبہ مسنونہ پڑھا جائے، جو آیتیں اور جو روایتیں نبی علیہ السلام سے خطبے کے اندر پڑھنا ثابت ہے ان کو پڑھا جائے۔ یہ اگرچہ سنت ہے لیکن اگر یہ نہ بھی پڑھا گیا تو پھر بھی نکاح ہو جائے گا۔
یہ نکاح کو اتنا آسان کیوں کیا گیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جہاں نکاح عام ہوگا وہاں زناکاری مشکل ہو جائے گی، اور جہاں زناکاری جہاں نکاح مشکل ہوگا وہاں زناکاری آسان ہو جائے گی۔ اسی لیے حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی علیہ الرحمہ اپنے زمانے کے مسلمانوں کی شادی اور بیاہ کو دیکھ کر فرمایا کرتے تھے کہ آج کے مسلمانوں نے نکاح کو مشکل بنا دیا۔ کتنا مشکل؟ وہ فرمایا کرتے تھے کہ آج کے زمانے کی منگنی وہ قیامت صغرا یعنی چھوٹی قیامت ہے، اور آج کے زمانے کا نکاح، آج کے زمانے کا بیاہ اور شادی یہ قیامت کبرا ہے، بڑی قیامت ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کیسی قیامت ہے، آپ کو اس کا اندازہ خوب ہے۔ تو یہ نکاح کو جو آسان کیا گیا ہے وہ زناکاری سے بچنے کے لیے کیا گیا ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا کہ والذینہم لفروجہم حافظون الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، کہ اگر دنیاوی نظام کے اندر تم زناکاری کو ختم کرنا چاہتے ہو اور اس بدکاری سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہو تو اس کا سب سے بہترین ذریعہ یہ ہے کہ انسان کا بالغ ہوتے ہی نکاح کر دیا جائے۔ الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون۔ تو یہ قرآن کریم کا پیغام ہے اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے۔ لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ نکاح کو مشکل کیا جا رہا ہے، جس کے نتیجے میں زناکاری بہت آسان ہو گئی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، ہم سب مسلمانوں کی کامیابی اس میں ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کو فالو کریں، ان کے اوپر عمل کریں، نکاح کو آسان بھی کریں اور عام بھی کریں۔ آج کل نکاح بھی کر رہے ہیں لیکن نکاح کرنے کے بعد جو گھر بسانے کے اصول ہے اور نکاح کے بعد جو نباہ کے طریقے ہیں اس سے بھی مسلمان ناواقف ہے، جس کا فائدہ دوسری اقوام اٹھا رہی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان اپنی جہالت کی وجہ سے، مسلمان اپنی ناسمجھی کی وجہ سے، مسلمان لا علمی کی وجہ سے ایسے کام کر رہا ہے اور ایسی باتیں ان سے سرزد ہو رہی ہے کہ جس کی وجہ سے دوسری اقوام کو، باطل مذہب کے لوگوں کو مذہب اسلام کے اوپر انگلی اٹھانے کا موقع مل رہا ہے۔ خدا کی قسم، اگر مسلمان نکاح کے بعد کی زندگی کو سیکھ گزارنا سیکھ لیں کہ گھر کے اندر نباہ کیسے ہوتا ہے، نکاح کے بعد کی زندگی کیسے گزاری جاتی ہے، تو انشاءاللہ طلاق کی نوبت نہیں آئے گی۔ طلاق کی شرح میں جو اضافے ہو رہے ہیں ہمارے مسلمان نوجوان جاہلوں کی وجہ سے، جو آج اسلام کے اوپر انگلی اٹھائی جا رہی ہے یہ انگلی نہیں اٹھے گی۔ آج جو یہ سب کچھ ہو رہا ہے یہ مسلمان نوجوانوں کی جاہلت کی وجہ سے اور لا علمی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ ہمارے حضرت پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی مدظ اللہ العالی نے ایک بہت خوبصورت کتاب لکھی ہے، مثالی ازدواجی زندگی، کہ انسان شادی کے بعد کیسے اپنی زندگی کو خوبصورت بنا سکتا ہے اور کیسے اپنے گھر کو جنت بنا سکتا ہے۔ انسان اس کا مطالعہ کریں، اس کے اندر دیکھیں کہ حضرت نے کیسے کیسے اصول بیان فرمائے ہیں، تو انسان عش عش کر رہ جائے۔ آج میں اپنے نوجوانوں کو حضرت کی قلم سے لکھے ہوئے کچھ اصول آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم ان اصول کو اپنے گھر کے اندر لاگو کر لیں گے، اپنی زندگی کے اندر داخل کر لیں گے، تو نکاح کے بعد کی جو زندگی ہے اس کو گزارنا بالکل آسان ہو جائے گا۔ چنانچہ سب سے پہلا اصول نباہ کرنے کا یہ ہے کہ انسان جب اپنے گھر کے اندر جائے تو مسکراتے چہرے کے ساتھ جائے۔ جو ٹینشن ہے، کام کی ٹینشن ہے، کاروبار کی ٹینشن ہے، باہر کی ٹینشن ہے، ان سب ٹینشنوں کو باہر ہی چھوڑ کر آئے، جب گھر آئے تو مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اما عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر کے اندر تشریف لائے تو آپ کے چہرے پر مسکراہٹ ہوتی تھی۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اپنے گھر کے اندر جائے، گھر کے اندر داخل ہونے کی دعا پڑھے۔
कौन सिखाएगा, बस सीखो और उसके बाद सलाम करे। आजकल सलाम करना मुसलमान बेइज्जत महसूस करता है, ख़ास तौर से अपनी बीवी को। लेकिन अगर ये छोटी छोटी सुन्नतें इंसान अपनी ज़िंदगी के अंदर दाखिल कर लेगा तो इंसान अपने घर को जन्नत बना सकता है। सबसे पहली चीज़, मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ जाए और घर के अंदर दाखिल होने की दुआ पढ़े, उसके बाद घर वालों को सलाम करे। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। दूसरा उसूल ये है कि अपनी बीवी के अच्छे कामों की तारीफ़ करे। बीवी ने कपड़ों के ऊपर अच्छी तरह प्रेस कर दी, उसकी तारीफ़ करें। अच्छा सा खाना बना दिया, उसकी तारीफ़ करें। घर के बर्तनों को और मेज़ वग़ैरह को, कुर्सी वग़ैरह को, डबल बेड वग़ैरह को अच्छी तरीके से सेटअप के साथ रख दिया तो उसकी तारीफ़ करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु अन्हा की खुले अल्फाज में तारीफ़ किया करते थे। तीसरा उसूल ये है कि बीवी के कामों में दिलचस्पी लें। जो बीवी काम कर रही है तो उसका थोड़ा सा हाथ बटा दिया करे। लेकिन आप कहेंगे कि अगर हमने बीवी का कोई काम बटा दिया और उसके अंदर हिस्सा ले लिया तो फिर हमको ये ताना मिलेगा कि ये तो जोरू का ग़ुलाम है, बीवी का ग़ुलाम है। लेकिन हम नबी अलैहिस्सलाम को देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के अंदर तशरीफ़ फरमा होते और अपने हाथों से आटा गूंद रहे होते थे, अपने हाथों से अपने कपड़ों को सी रहे होते थे। क्या उससे बड़ी, उनसे बड़ी इज़्ज़त किसी की हो सकती है? नहीं हो सकती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाया, हम भी इस सुन्नत को ज़िंदा करें। और चौथी, बीवी को हदिया और तोहफ़े दिया करें। बड़ा तोहफ़ा देने की ज़रूरत नहीं है, छोटे छोटे आप उसको तोहफ़ा दें। घर के अंदर और चीज़ें भी लाते हैं, अगर आप स्पेशल एक चीज़ उसके लिए ला दिया करें और उसको तन्हाई में कहें कि मैं तेरे लिए ख़ास लाया हूँ, तो इससे मोहब्बत में इजाफ़ा होगा, निभा होगा और घर आबाद होगा। नंबर 5, बीवी से मोहब्बत का इजहार करें। आज बीवी से मोहब्बत का इजहार नहीं किया जा रहा। नबी अलैहिस्सलाम अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु अन्हा से बहुत मोहब्बत का इजहार फरमाया करते थे। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के अंदर तशरीफ़ लाए तो अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु अन्हा एक कटोरे के अंदर पानी पी रही थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा कि इन्होंने पानी पिया है तो उनसे कटोरा लिया और कहा कि बतलाओ कि आपने अपने लब कहाँ पर लगाए हैं, मैं भी अपने लब वहाँ पर लगाकर पानी पी लूँ। क्या हमने अभी आज तक किया ऐसा मोहब्बत का इजहार? तो अपनी बीवी से मोहब्बत का इजहार करें। और छठा उसूल ये है कि अपनी बीवी से दिल लगी की बातें करें, मोहब्बत की बातें करें, प्यार की बातें करें। नबी अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु अन्हा को इरशाद फरमाया मोहब्बत में कि ए हुमेरा, हुमेरा ये प्यार में नाम लिया, आप मुझको इतनी प्यारी हो जैसे खजूर और शहद को मिलाकर खाना अच्छा लगता है, बिल्कुल इसी तरह आप मुझको अच्छी लगती हो। तो अपनी बीवी से खूब खुलकर मोहब्बत का इजहार करें, इससे घर के अंदर मोहब्बतें पैदा होगी और घर के अंदर निभा होगा। नंबर 7, तहम्मुल मिजाजी इख्तियार करे। अगर बीवी से कोई गलती हो गई, इंसान है, माफ़ कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर को आप देखें, हज़रत अनस रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैं 10 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रहा, कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझको उफ तक नहीं किया। तो बर्दाश्त करने का मादा अपनी ज़िंदगी के अंदर दाखिल करें। बतलाओ तो सही, बात तो नामुनासिब है लेकिन बिल्कुल बरहक है। आप ज़रा अंदाज़ा लगाओ, जो नौजवान गलत तरीके से गैर लड़कियों से, अजनबी लड़कियों से दोस्ती करते हैं, आप ये बतलाओ कि अगर वो कुछ गलती कर दे उसकी गलती को बर्दाश्त नहीं किया जाता? अगर अपनी बीवी की गलती को बर्दाश्त कर ले उसके ऊपर अल्लाह की रज़ा भी हासिल होगी और नफ़रतें भी ख़त्म हो जाएगी। छठा उसूल ये है कि अपने घर के अंदर शरीयत की पाबंदी करवाएं, खुद भी पाबंदी करें, अपने घर वालों को भी शरीयत की पाबंदी करवाएं, नमाज़ों का उनको हुक्म करें, सदका करने का उनको हुक्म करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की फरमा बरदारी उनके घर वालों की ज़िंदगी के अंदर दाखिल करें। नवा उसूल ये है कि मियाँ बीवी एक वक्त में गुस्सा ना करें। अगर बीवी को गुस्सा आ गया तो मर्द चुप हो जाए, और अगर मर्द को गुस्सा आ गया तो बीवी चुप हो जाए। ये एक ऐसा उसूल है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी बरकत से घर के अंदर मोहब्बतें पैदा फरमा देते हैं। और 10वां उसूल ये है कि नाराज़गी की हालत में कभी भी ना सोएं।
اگر ناراضگی ہو گئی، غلطی ہو گئی، جس کی وجہ سے میاں بیوی سے ناراض ہے، بیوی اپنے شوہر سے ناراض ہے، تو اس حالت میں کبھی نہ سوئے، بیوی اپنے شوہر کو منا لے اور شوہر اپنی بیوی کو منا لے، کون سی ناک کٹ جائے گی؟ تو یہ 10 اصول ہے جو ہمارے حضرت پیر ذوالفقار نقشبندی مدظ اللہ العالی نے بیان فرمائے ہیں. یہ میں نے اس لیے بیان کیا کہ آج نکاح کی تقریب تھی اور نوجوانوں کو تھوڑا سا سبق بھی پڑھانا تھا کہ ہم اپنے گھر کے اندر نباہ کیسے کریں. اس لیے کہ آج کیسز ایسے آ رہے ہیں کہ بیوی کو اپنے شوہر سے شکایت، شوہر کو اپنی بیوی سے شکایت، جس کا نتیجہ آپ کھلی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو کیا کیا ہو رہا ہے. تو اس لیے کھول کر آپ کے سامنے بتلا دیا گیا. اللہ رب العزت سے عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.